वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, जुलाई 2025 का पहला हफ्ता इन 5 बुरूज के लिए खुशकिस्मत साबित होने वाला है। इस लिस्ट में जो सबसे पहला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है जेमिनी बुर्ज जोज़ा। जुलाई का पहला हफ्ता बुर्ज के हामिल अफराद के लिए बेहद मुबारक और कामयाबियों से भरा रहने वाला है। यह हफ़्ता आपके लिए मस्बत मौक़ों के दरवाज़े खोलेगा और आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों में खुशगवार तब्दीलियाँ लाएगा। इस हफ़्ते आपको अपने कैरियर और बिज़नेस के मैदान में नए मौक़े मिलने का कवी इम्कान है। अगर आप एक अरसे से बेरोज़गार थे और नौकरी की तलाश में थे तो यह हफ़्ता आपके लिए अच्छी पेशकश या एक मुस्तहकम नौकरी लेके आ सकता है। अपनी आंखें खुली रखें और हर मौके को गनीमत जानें। काम की जगह पर आपकी कारकर्दगी और काम करने के अंदाज़ को सराहा जाएगा। आपकी मेहनत और लगन रंग लाएगी और आपको पजीराई मिलेगी। ये भी मुमकिन है कि आपको अपनी मतलूबा जगह पर तबादला मिल जाए, जो आपके लिए मज़ीद आसानियों का बाइस बनेगा। माली लिहाज से भी ये हफ़्ता आपके लिए खुशकिस्मती लेके आया है। आपकी फंसी हुई या डूबी हुई रकम वापस मिल सकती है, जो आपके माली बोझ को कम करेगी। आपकी गुफ्तगू में एक ख़ास मिठास और आपकी कारोबारी महारत आपको अपने अधूरे कामों को मुकम्मल करने में मदद देगी। अपनी गफ्तार की ताकत को इस्तेमाल करें और अपने मकासद हासिल करें। रिश्तों के लिहाज से भी ये हफ़्ता बहुत अच्छा रहेगा। आपके मोहब्बत के रिश्ते में मजबूती आएगी और आपके ताल्लुकात में मज़ीद गहराई पैदा होगी। गैर शादीशुदा अफराद के लिए भी मंगनी या शादी का इम्कान रोशन है। ये आपकी ज़िंदगी में एक नए और ख़ूबसूरत बाब का आगाज़ हो सकता है। यह हफ़्ता जेमिनीज़ वालों के लिए मस्बत तवानाई और कामयाबियों का पैगाम लेकर आया है। इससे भरपूर फ़ायदा उठाएँ और अपने अहदाफ़ के हसूल के लिए कोशां रहें। इस लिस्ट में जो दूसरा खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है कैंसर बुर्ज सरतान। इस हफ़्ते आपके तमाम नामुकम्मल काम मुकम्मल होंगे। आपको एक तवील अरसे से दरपेश मसाइल से छुटकारा मिलेगा और आप ज़हनी तौर पर पुरसुकून महसूस करेंगे। ये सुकून आपको अपनी ज़िंदगी के दीगर पहलुओं पर तवज्जो देने का मौका देगा। माली लिहाज से भी ये हफ़्ता बहुत अच्छा रहेगा। आपके माली हालात बेहतर होंगे और आपको कारोबार और कैरियर के मैदान में नुमायाँ कामयाबी मिलेगी। अगर आप शराकत दारी का सोच रहे हैं तो ये बेहतरीन वक्त है, क्योंकि शराकत दारी से खूब पैसा कमाने के इम्कानात रोशन हैं। अपनी कारोबारी सलाहियतों को बुरोए कार लाएँ और नए मौक़ों से फ़ायदा उठाएँ। आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में खुशियाँ आएंगी और घर में एक खुशगवार हम आहंगी देखने को मिलेगी। ख़ानदानी फ़ैसलों में आपके घर वाले आपका भरपूर साथ देंगे और आपके ख़यालात का एहतराम किया जाएगा। ये आपके लिए इत्मीनान और एतमाद का बाइस बनेगा। मोहब्बत के रिश्ते में मजबूती आएगी और आप अपने पार्टनर के साथ खुशगवार लम्हात गुजारेंगे। जो अफराद अभी तक गैर शादीशुदा हैं, इन्हें शादी की अच्छी तजवीज़ मिलने का कवी इम्कान है। शादीशुदा ज़िंदगी में भी हम आहंगी और खुशी रहेगी, जिससे आपका रिश्ता मज़ीद गहरा और पायदार होगा। इस लिस्ट में जो तीसरा खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है सैजिटेरियस बुर्ज कौस। जुलाई का पहला हफ़्ता सैजिटेरियंस से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए गैर मामूली तौर पर मुबारक साबित होगा। ये हफ़्ता कामयाबियों, तरक्की और खुशियों से भरपूर रहेगा, जिसमें आपको नए मौक़े मिलेंगे और आपकी मेहनत का फल मिलेगा। नौकरी पेशा अफराद के लिए ये हफ़्ता बेहतरीन साबित होगा। आपको काम की जगह पर नए मौक़े मिलेंगे, जो आपके कैरियर को एक नई सिमत दे सकते हैं। प्रमोशन या ट्रांसफ़र का इम्कान है, जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। अगर आप तब्दीली के ख्वाहां थे तो यह वक्त बेहतरीन है। कारोबारी हजरात के लिए भी ये हफ़्ता खूब मुनाफा बख्श साबित होगा। आपकी सरमायाकारी और मेहनत रंग लाएगी। नए कारोबार में शराकत दारी के इम्कानात रोशन हैं, जो आपके कारोबार को मज़ीद वसअत दे सकते हैं। इस दौरान अपनी पूरी तवज्जो अपने मंसूबों पर मरकूज़ रखें, क्योंकि ये आपकी कामयाबी की कुंजी है। माली लिहाज से जुलाई का पहला हफ़्ता इंतहाई साजगार रहेगा। आपकी माली हालत बेहतर
بہتر ہوگی اور آپ کو اپنے مالی معاملات میں استحکام محسوس ہوگا۔ اگر آپ نے ماضی میں کوئی سرمایہ کاری کی ہے تو اس ہفتے اس سے اچھا منافع ملنے کی توقع ہے۔ نئے سرمایہ کاری کے مواقع بھی سامنے آ سکتے ہیں جو مستقبل میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ خاندانی زندگی کی بات کریں تو خاندانی زندگی میں اس ہفتے خوشحالی اور اطمینان رہے گا۔ گھر کا ماحول پرسکون اور خوشگوار ہوگا۔ آپ کو اپنے خاندان کے ساتھ معیاری وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ دوستوں سے ملاقاتیں ہوں گی جو پرانی یادگار یادیں تازہ کر دیں گی، آپ کے دل کو سکون بخشیں گی۔ یہ سماجی تعلقات آپ کے لیے جذباتی سہارا ثابت ہوں گے۔ محبت کے معاملے میں بھی سیجیٹیرینز کے لیے یہ ہفتہ بہت مثبت رہے گا۔ اگر آپ کسی کے ساتھ رشتے میں ہیں تو امکان ہے کہ اسے گھر والوں کی منظوری مل جائے جس سے آپ کے رشتے میں پختگی آئے گی۔ یہ وقت رشتوں کو مضبوط بنانے اور نئے رشتے قائم کرنے کے لیے بہترین ہے۔ مجموعی طور پر آپ کی ذاتی اور جذباتی زندگی میں خوشی اور خوشحالی کا راج رہے گا۔ اس لسٹ میں جو چوتھا خوش نصیب زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے کیپریکارن، برج جدی۔ کیپریکونینز کے لیے موجودہ وقت مالی لحاظ سے خوش قسمت ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ زمین جائیداد، اسٹاک مارکیٹ یا کوئی نیا بزنس پلان کر رہے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے نہایت موزوں ہے۔ سیارہ زحل اور مشتری کی مثبت پوزیشن آپ کی معاشی حالت کو مضبوط بنا رہی ہے۔ جو رقم آپ نے ماضی میں محفوظ کی تھی اب وہ بہتر انداز میں استعمال ہو سکتی ہے۔ سرمایہ کاری سوچ سمجھ کر کریں، جلد بازی سے گریز کریں اور کسی تجربہ کار فرد سے مشورہ ضرور لیں۔ کیپریکونینز عام طور پر خود پر بھروسہ کرتے ہیں لیکن اس وقت اگر آپ کسی کے ساتھ کاروباری شراکت داری کرنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ فیصلہ آپ کو دگنا فائدہ دے سکتا ہے۔ کوئی قریبی دوست، رشتہ دار یا پرانا ساتھی آپ کے ساتھ شراکت داری کے لیے تیار ہو سکتا ہے۔ یہ شراکت داری صرف مالی فائدہ نہیں دے گی بلکہ آپ کے تجربے اور اس کے جوش کا امتزاج ایک مضبوط ٹیم بنائے گا۔ بہتر ہوگا کہ معاملات کو تحریری شکل میں لے آئیں اور شفاف طریقے سے کام کریں۔ برج جدی کے لیے اس وقت گھر کا ماحول نہایت خوشگوار اور پرسکون رہے گا۔ اہل خانہ کے درمیان تعلقات میں بہتری آئے گی، پرانی غلط فہمیاں دور ہوں گی اور محبت اور اعتماد کا ماحول پیدا ہوگا۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں گرم جوشی اور سمجھوتا بڑھے گا۔ گھریلو تقریبات یا کسی نئے مہمان کی آمد کی خبر بھی آپ کو مل سکتی ہے۔ یہ وقت خاندان کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے، مل بیٹھنے اور دل کی باتیں کرنے کے لیے بہت مناسب ہے۔ اس لسٹ میں جو اگلا اور آخری خوش نصیب زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے پائسیز، برج حوت۔ برج حوت سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے یہ ہفتہ غیر معمولی طور پر شاندار اور کامیابیوں سے بھرا رہنے والا ہے۔ ستاروں کی چال بتاتی ہے کہ آپ کی زندگی کے مختلف شعبوں میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی اور آپ کو اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے کا بھرپور موقع ملے گا۔ ہفتے کا آغاز بھرپور مثبت توانائی اور خود اعتمادی کے ساتھ ہوگا۔ آپ کو اپنے اندر ایک نئی جوش اور ولولہ محسوس ہوگا۔ یہ توانائی آپ کے ہر کام کو بہتر بنانے میں مدد کرے گی۔ اس ہفتے آپ جو بھی منصوبہ بنائیں گے اس میں کامیابی کے امکانات بہت روشن ہیں۔ آپ کا خود اعتمادی اس قدر بلند ہوگا کہ ناممکن نظر آنے والے کام بھی ممکنات کی فہرست میں شامل ہو جائیں گے۔ یہ نیا اعتماد اور آپ کو اپنے مقاصد کی سمت میں ایک نئی راہ دکھائے گا۔ یہ ہفتہ آپ کو اپنے کام میں مزید لگن اور محنت سے سرشار کرے گا۔ کیریئر اور کاروبار سے متعلق کاموں میں مصروفیت بڑھ سکتی ہے لیکن یہ مصروفیت آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ کو نئی ذمہ داریاں سونپی جا سکتی ہیں جنہیں آپ بخوبی نبھائیں گے۔ یہ ذمہ داریاں آپ کے کیریئر کو نئی بلندیوں پر لے کے جا سکتی ہیں۔ با اثر اور اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی متوقع ہیں جو آپ کے لیے مستقبل کے دروازے کھول سکتی ہیں۔ ان ملاقاتوں سے آپ کو کاروباری اور کیریئر کے نئے مواقع مل سکتے ہیں اور جو لوگ بیرون ملک سفر کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے اس ہفتے سفر کے امکانات روشن ہیں۔ یہ سفر ذاتی بھی ہو سکتا ہے اور کاروباری بھی۔ سفر کے دوران آپ کو نئے تجربات حاصل ہوں گے اور ہو سکتا ہے کہ کوئی اہم موقع ہاتھ بھی لگے۔ اس کے علاوہ ذاتی تعلقات میں بھی بہتری آئے گی، پرانی لڑائی جھگڑے اور غلط فہمیاں ختم ہوگی جس سے خاندانی معاملات میں سکون اور ہم آہنگی پیدا ہوگی۔ محبت کے معاملات میں بھی ماحول خوشگوار رہے گا۔ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ معیاری وقت گزاریں گے اور رشتوں میں مزید مضبوطی آئے گی۔
پائسینز، یہ ہفتہ ہر لحاظ سے بہترین ثابت ہوگا۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنی توانائیوں کو صحیح سمت میں استعمال کریں اور ان مواقعوں سے فائدہ اٹھائیں جو قدرت آپ کو فراہم کر رہی ہے۔ یہ ہفتہ آپ کو ذہنی سکون، کامیابی اور تعلقات میں بہتری فراہم کرے گا۔